بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل حافظ کفیت۔ اس ویڈیو میں پیش کر رہے ہیں خارش کا بہت ہی مؤثر اور مجرب نسخہ۔ پہلے بھی اس سے میں نے ویڈیوز بنائی ہیں خارش پہ، لیکن آج کا نسخہ اسپیشل فرمائش پہ ایک بڑے ہی عزیز جنہوں نے خارش کے متعلق بہت ہی کامیاب نسخہ بتایا ہے، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کر دیں۔ تو ناظرین آپ لیں 50 گرام سرسوں کا تیل۔ 50 گرام سرسوں کے تیل میں آپ ایک چمچ پسی ہوئی اس میں پھٹکڑی ڈال دیں۔ ایک چمچ پسی ہوئی پھٹکڑی کے ساتھ آپ نے دوسری چیز اس میں کیکر کی پھلیاں خشک کر کے اس میں ڈالنی ہیں، اور تیل کو ہلکی آنچ پہ آپ نے پکانا ہے حتیٰ کہ وہ کیکر کی پھلیاں جل کے سیاہ ہو جائیں۔ اس کے بعد آپ نے تیل کو اتار لینا ہے، اور اتارنے کے بعد آپ نے اس کو پن لینا ہے، چھان لینا ہے، اور کچرا وغیرہ بہتر ہے آپ کپڑے سے اس کو، کپڑ چھان جس کو کہتے ہیں، کپڑے سے تیل کو پن لیں تاکہ کچرا وغیرہ اچھی طرح اس سے نکل جائے، اور تیل صاف شفاف جو ہے اسے کسی شیشی میں آپ محفوظ کر لیں۔ اور یہ تیل آپ رات کے وقت جسم کے جس حصے پہ بھی خارش ہو، چاہے دانے ہوں، الرجی ہو، پھوڑے پھنسیاں ہوں، یا چمبل دھدر ہو، لگائیں انشاء